أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگوں دوستو آج ہم اپنے دل لے کر حاضر ہوئے ہیں زندگی میں ترقی پانے کے لیے دعا جی ہاں میرے محترم بزرگوں دوستو ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ زندگی میں ترقی اور آگے بڑھے ہر کوشش اور محنت کے باوجود بندہ ترقی نہیں کر پاتا آج ہم لے کر آئے ہیں ایک ایسی دعا جس کو پڑھنے سے آپ ہر طرف سے ترقی پا سکتے ہیں جن لوگوں کا کاروبار نہیں چل رہا یا پھر کوئی چاہتا ہے کہ وہ اپنے کاروبار کو اور آگے بڑھائے ان کے لیے یہ دعا سب سے زیادہ فائدہ مند ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ کا کاروبار بلندیوں کو چھو جائے گا انشاءاللہ تو میرے محترم بزرگوں دوستو میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں آپ کو دعا یہ کیسے ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو آپ نے یہ وظیفہ فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اب اسکرین پر دی جا رہی دعا کو آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے اس کے بعد پھر سے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں انشاءاللہ بہت جلد آپ کے کاروبار میں ترقی آئے گی اور میرے محترم بزرگوں دوستو ایک بات بہت ضروری ہے ہر وظیفے کی کامیابی کے لیے ہر کسی چیز کی کامیابی کے لیے 5 وقت کی نماز بے حد ضروری ہے 5 وقت کی نماز ہر مسلمان بہن بھائی پر فرض ہے تو 5 وقت کی نماز نہ چھوڑیں انشاءاللہ آپ کے آدھے مسئلے نماز پڑھنے سے ہی حل ہو جائیں گے تو میرے محترم بزرگوں دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اجازت دیں السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین